बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान में अहमद रज़ा। IMF के बारे में आज बात हम करेंगे कि IMF को हमेशा ही हमारे हुक्मरान अवाम के सामने बुरा भला बनाकर सारा मलबा सारा गंद IMF के ऊपर डाल के और ख़ुद फिर कहते हैं कि जी बड़े जो है दुखी दिल के साथ हम ये वज़न जो है मुश्किल फ़ैसले कर रहे हैं और आवाम के ऊपर डाल रहे हैं। तो क्या IMF ज़ालिम है या हमारे हुक्मरान ज़ालिम है? तो IMF है क्या और ये करता क्या है, तो इसके बारे में और पाकिस्तान का मसला क्या है इसके बारे में बातें करेंगे ताकि सादा अल्फाज में आप लोग समझ पाए। IMF जो है 1944 के अंदर 1944 के अंदर तो उसका क़याम अमल में आया और उसने ऑपरेशनल जब हुआ वो काम करना शुरू किया वो 1945 के अंदर शुरू किया। उसका काम है जी जो भी दुनिया के अंदर ममालिक हैं जहाँ पर किसी वजह से मुआशी तौर पर जो है अदम इंतशार का शिकार हो मुल्क और वहाँ पर इकॉनमी कमज़ोर हो, सस्टेनेबिलिटी ना हो, वहाँ पर तावन करना, उस मुल्क को दोबारा अपनी पाँव पर खड़ा करने की कोशिश करना ताकि जो दुनिया के अंदर ममालिक जो हैं वो बेहतर मईशत के अंदर परफॉर्म कर सकें ताकि रोज़गार मिल सके लोगों को और गुर्बत कम हो। ये मेन मकसद है उसका। पाकिस्तान 1958 के अंदर IMF के रुकन बना और पाकिस्तान ने 1958 के अंदर ही पहली दफ़ा IMF से कर्ज़ लिया। IMF जो कर्ज़ देता है वो बड़ा सस्ता ही होता है, तकरीबन 2% के करीब उनका मार्कअप रेट होता है और लेकिन साथ साथ वो ये भी चाहता होता है कि आप इस्लाहात करें और जो प्रॉब्लम्स आपकी मईशत के अंदर मौजूद हैं उसका हल भी आप वो देता है अपनी तरफ से कि भाई ये करें ही करें। अब पाकिस्तान की मिसाल है वो मैं समझाता हूँ आपको कि अभी आजकल इसाक डार साहब को आर्डर मिला हुआ IMF की तरफ से कि 800 अरब रुपए की आपने नए आमदन गवर्नमेंट की बढ़ानी है। वो ये नहीं कह रहा होता कि गरीबों के ऊपर टैक्स मज़ीद लगा दें, पेट्रोल और महंगा कर दें, तेल खाने का महंगा कर दें, वो ये नहीं कह रहा होता। वो कहता है जी इतना मसला आपका है, ये आपका काम है, आप जो है अपने जो अकाउंट है, जो आपका ख़जाना है या जो मसाइल आपकी इकॉनमी को हैं या गवर्नमेंट को हैं वो इस तरह पूरे करें। 800 अरब का टारगेट मज़ीद देता है वो आगे से कि भाई आप ये काम करें। अब हमारे हुक्मरान क्या करते हैं वो मैं बताता हूँ आपको। दुनिया के अंदर ये होता है कि अमीर के ऊपर जो है वो इनकम टैक्स ज़्यादा होता है और गरीब के ऊपर कम वज़न डाला जाता है, लेकिन यहाँ पर गेम उल्टी है, बल्कि उल्टी से भी कहीं उल्टी है। शायद दुनिया में कम ही मुल्क होंगे जहाँ पर इस तरह का होगा, पाकिस्तान में बहुत कुछ ऐसा ही हो रहा है। तो यहाँ पर यह है कि जो गरीब अमीर को पालता है, गरीब ही अमीर के खर्चे बर्दाश्त करता है, गरीब ही जो है जी अमीर को प्रोटेक्ट करता है। यहाँ पर क्योंकि गवर्नमेंट जो हमारी है वो अमीर को पकड़ नहीं सकती, यहाँ सियासी मशीनरी हमारी ऐसी करप्ट है और अमीर का ज़रूर सुख इतना ज़्यादा है और कानून जो है यहाँ पर वो समझो कि उसका कोई औकात ही नहीं है। तो बस वो अमीर जो है उसके खिलाफ कोई कार्रवाई होगी नहीं, ना वो पकड़ा जाएगा, वो टैक्स दे ना दे क्या हो जाएगा और पकड़ेगा कौन उसको। तो बस फिर यही है कि सब के ऊपर टैक्स, इनकम सेल टैक्स ठोक दो जिस तरह सेल टैक्स लगता है, पेट्रोलियम लेवी लगा दो, बिजली के जिस तरह हिसाब किताब चला हुआ है। ये क्या है? ये इनकी गलती है, ये IMF नहीं कह रहा। मसलन मिसाल देता हूँ, इमरान खान साहब जब आए तो पाकिस्तान के अंदर 18 लाख टैक्स इनकम टैक्स देने वाले लोग, ठीक है जी। और गवर्नमेंट क्या करती हैं, वो यही करती हैं कि जी मज़ीद टैक्स जो है वो बढ़ा दें, इधर लगा दें उधर लगा दें, टैक्स चीज़ों के ऊपर डायरेक्ट लगा दें और बस पैसे अपने बनाते जाएं। इमरान खान साहब ने कोशिश की उस दौरान कि जो इनकम टैक्स देने वाले लोग हैं उनमें इजाफा किया है। कितने जो है PR के चेयरमैन बदले उस दौरान आपको पता ही है और ये TV पर बड़े शोर मचता था कि जी ये क्या हो रहा है यहाँ पर। और इमरान खान साहब हमेशा जो टारगेट FBR को देते थे वो बड़े बड़े टारगेट होते थे कि आप इतना टैक्स जो है वो जमा कर लें। बहरहाल कर करा के उन्होंने मेहनत बड़ी की, यहाँ हमारी ब्यूरोक्रेसी पूरी बिगड़ी हुई है
تو انہوں نے 18 سے 28 لاکھ تک ٹیکس پیئر کو بڑھا دیا کہ ٹیکس ریٹرنز کم از کم جمع کراتے ہیں، 28 لاکھ تک ہو گئے۔ لیکن جو ایک سروے کے مطابق جو ایک رپورٹ جو تھی، سروے کہہ رہا ہوں، رپورٹ جو تھی، عمران خان صاحب نے ہی یہ کہا تھا، آرڈر دیا تھا کہ جی مجھے رپورٹ دی جائے، تو نادرا اور اسٹیٹ بینک نے یہ رپورٹ بنائی تھی کہ پاکستان کے اندر 90 لاکھ بندہ ایسا ہے کہ جو 90 لاکھ بات کر رہا ہوں، 28 لاکھ تو یہ ٹیکس کا ریٹرنز جمع کرا رہا ہے، اس کے علاوہ 90 لاکھ بندہ ایسا ہے جن کے اوپر، ان کی آمدنی کے اوپر ٹیکس بنتا ہے، اور وہ کس طرح ثبوت ملتا ہے؟ گورنمنٹ کے پاس سب کچھ ہے، لیکن یہاں پر وہی بات کہ جو امیر لوگ ہیں ان کو کون پکڑے، کیسے پکڑے؟ تو 90 لاکھ بندے کون سے ہیں جی؟ وہ یہ ہیں کہ جو ہر مہینے لاکھوں روپے کا بجلی کا بل ادا کرتے ہیں گھروں پر۔ اس کے علاوہ وہ سال میں 2-3 دفعہ 4 دفعہ ملک سے باہر بھی جاتے ہیں گھومنے پھرنے، یاشی کرنے۔ اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود وہ انکم ٹیکس جمع نہیں کراتے، اور اس کا وزن غریب لوگ اٹھاتے ہیں۔ پاکستان کی حکومت غریبوں سے وصول کرتی ہے۔ جی ایس ٹی، جنرل سیل ٹیکس کی میں بات کر لیتا ہوں، دنیا کا سٹینڈرڈ ریٹ ہے میکسیمم 6%، 100 کے ساتھ 6 روپے۔ پاکستان کے اندر آپ کو جب دکان پر جاتے ہیں 100 روپے لے کے، قیمت ہوتی ہے چیز کی 83 روپے کچھ پیسے ہوتی ہے، اور 100 روپے دکاندار آپ سے وصول کرتا ہے، تو باقی سب پیسے جو ہیں وہ ٹیکس میں جاتے ہیں۔ یہ ظلم کی انتہا ہے۔ جو غریب آدمی پہلے ہی پس رہا ہے، جس کے پاس بچوں کو تعلیم دلانے کے لیے کچھ نہیں ہے، پیسے نہیں ہیں، جس کے پاس اپنے بچوں کی صحت کے لیے کچھ پیسے نہیں ہیں، ہر مہینے اگر وہ 30,000 روپے بھی وہ کماتا ہے، بہت کم لوگ ہیں 30,000 تک بھی جاتے ہیں، ملک کے حالات ہی ایسے ہیں، 30,000 روپے بھی کماتا ہے تو 5,100 روپے اپنی آمدنی میں سے ہر مہینے وہ ٹیکس دیتا ہے۔ جو وہ سامان خریدتا ہے 30,000 روپے کا، اس کے ساتھ یہ ہوتا ہے 5,100 روپے، بہت بڑی رقم ہے یہ اس غریب آدمی کے لیے۔ اس کے علاوہ بجلی کے اوپر جو ٹیکس ہے وہ الگ ہے، اگر وہ پیٹرول ڈلواتا ہے، بائک چلاتا ہے، اس کے لیے وہ الگ اس کے نظر ٹیکس ہے کہ وہ حساب کتاب بھی سمجھ نہیں آتا۔ تو غریب کو یہاں پر ایسی مار پڑ رہی ہے اور کوئی غریب کا ولی وارث نہیں ہے۔ تو یہ عمران خان صاحب کا جو تھا وہ انہوں نے کوشش بہرحال کی تھی، 18 سے 28 لاکھ تک لے کر گیا، پھر بعد میں انہوں نے پھر اسکیمیں جو لانچ کی وہ غریبوں کے لیے کافی مددگار تھی۔ آگے بڑھتے ہیں جی کہ جو اس کے علاوہ معاملات کیا ہیں۔ اب IMF تو کہہ رہا ہے تو انہوں نے پھر ٹیکس لگانے ہی لگانے ہیں، یا پھر جن لوگوں پر ٹیکس لگائیں گے جو بیچارے جو ان کا انڈسٹریز ہیں سپر ٹیکس لگا دیں گے، جس طرح پچھلی دفعہ لگایا، اس سے بھی کیا اثر ہوتا ہے کہ پاکستان کے اندر پہلے ہی بزنس کرنا بڑا مشکل ہے۔ یا پھر وہ جو سیمی گورنمنٹ ادارے ہوتے ہیں یا پرائیویٹ رجسٹرڈ ادارے ہوتے ہیں، معافی چاہتا ہوں، ان کے اوپر یہ سب کچھ ٹیکس وغیرہ لگا دیں گے، یعنی کہ جو بیچارے ٹیکس پہلے دے رہے ہیں ان کو ہی پھنساتا جائے۔ یہ پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے جو میں نے آپ سے کچھ ڈسکس کیا، کچھ تھوڑا سمجھانے کی کوشش کی تاکہ معاملہ جلدی بات بھی ہو جائے، تاکہ آپ کو کچھ نہ کچھ سمجھ بھی آ جائے کہ معاملات کیا ہیں۔ تو IMF یہ نہیں کہہ رہا ہوتا کہ بھائی آپ تو غریبوں سے نچوڑیں، ان کا خون نچوڑیں، یہ تو ان کے پاس چلتا کچھ نہیں ہے تو پھر یہ غریبوں کے اوپر پھر ڈال دیتے ہیں کہ رگڑو ان کو رگڑو، انہوں نے کیا کر لینا۔ تو یہی صورتحال پاکستان میں 70 سال سے چل رہی ہے۔ ایک جو کام ہے ملک کے اندر وہ یہ ہوتا ہے کہ پاکستان، کوئی بھی ملک ہے، پاکستان کو میں بتا رہا ہوں کہ وہ بعض سامان منگاتا بھی ہے جس کو ہم کہتے ہیں امپورٹ کرنا، اور ایکسپورٹ بھی کرتا ہے۔ اب بیرونی ملک کے اندر پاکستان کو ڈالرز چاہیے ہوتے ہیں اگر آپ نے کوئی سامان منگوانا ہے، انٹرنیشنل کرنسی ڈالر ہے تو وہ زیادہ تر چلتی ہے، تو اس کے لیے کیا کرنا ہوگا جی؟ پاکستان کو ڈالرز چاہیے ہوں گے۔ تو پاکستان کی آمدن کیسے ہے، کتنی ہے، وہ بتاتا ہوں آپ کو۔ پاکستان کی آمدن دو طرح کی ہے۔ پہلی آمدن ہے کہ جو پاکستان ایکسپورٹس کرتا ہے، ایکسپورٹس پاکستان کے 30 ارب ڈالر تک ہیں، اور 30 ارب ڈالر یہ ہو گئے۔ اور پھر جو بیرون ملک جو پاکستانی محنت کش ہیں اور جو وہاں پہ کام کرتے ہیں، پردیس میں رہ کر، وہ جب اپنے ملک میں پیسے بھیجتے ہیں تو وہ جو ڈالرز آتے ہیں جو زر مبادلہ کے وہ بنتے ہیں، سمجھ لیں کہ
دیتے ہیں ہمیں، اس میں وہ بھی 30 ارب ڈالر مطلب بنتا ہے تقریباً. تو ٹوٹل ملا کے دونوں بن گئے 60 ارب ڈالر. 60 ارب ڈالر بن گئے. اور اب پاکستان جو باہر سامان خریدتا ہے وہ کتنا ہے جی؟ وہ ہے 80 ارب ڈالر. 20 ارب ڈالر کا یہیں ہمیں فرق آ گیا. اس کے علاوہ آگے کیا ہوتا ہے جی؟ آگے یہ ہوتا ہے کہ جو ہم نے جو قرضے لیے ہیں، جو سود ادا کرنا ہے، جو قسطیں ادا کرنی ہیں، اس کے لیے بھی ہمیں ڈالر چاہیے ہوتا ہے. تو اس کے لیے کرنا ہمیں کیا چاہیے؟ یہ جو معاملہ ہے ہمارا ہے، یہ کیسے حل ہوگا؟ اگر ملک کے اندر اکانومی کھڑی ہونی شروع ہوتی ہے تو باہر سے سامان زیادہ آنا شروع ہو جاتا ہے. انڈسٹری لگنی شروع ہوگی تو مشینری باہر سے آئے گی، خام مال باہر سے آئے گا، تو امپورٹس جو ہیں وہ بڑھ جاتی ہیں. پھر بعد میں پھل ملے گا ایکسپورٹس ہوں گی یا نہیں ہوں گی. اس وقت بہت زیادہ جو ہے نا وہ زور پڑ جاتا ہے ڈالرز کے اوپر. ڈالر جو ہے وہ مہنگا ہونا شروع ہو جاتا ہے، ڈیمانڈ بڑھ جاتی ہے. تو یہ بھی ایک مسئلہ اس وقت بن چکا ہوا ہے. تو یہ تو 20 ارب ڈالر یہ ہو گئے. اب ہمیں کرنا کیا چاہیے؟ پاکستان کی امپورٹس ہیں کیا؟ یہ جو ہم نائلی اپنے اوپر کر رہے ہیں اس کے اوپر ذرا سوچیں، غور کریں. سب سے بڑی جو امپورٹ ہم کرتے ہیں وہ تقریباً پچھلے سال 19.3 ارب ڈالر کی جو ہم امپورٹ جو کرتے ہیں وہ تیل اور گیس کے شعبے میں ہے، یہ جو ہم منگواتے ہیں باہر سے. پہلی بات یہ کہ ملک کے اندر ہمیں امن قائم کرنا چاہیے، سیکیورٹی کی صورتحال بہتر کرنی چاہیے. پاکستان ان ملکوں میں شامل ہے جہاں پر تیل کے کنویں جب پھنسے جاتے ہیں تو ہر 3 میں سے ایک کنواں وہ کامیاب ہوتا ہے، وہاں سے تیل نکل آتا ہے. تو بلوچستان ہمارا جو ہے وہ بالکل ابھی شروع میں کچھ ہوا تھا، اب سیکیورٹی کی وجہ سے وہاں پر کوئی کمپنی کام نہیں کرتی، وہاں کنویں کھدائی نہیں ہو رہی. سندھ میں تیل دریافت ہوا ہے، گیس دریافت ہوئی ہے، KPK کے اندر ہوئی ہے، پنجاب کے اندر ہوئی ہے. بلوچستان ابھی بالکل جہاں پر زیادہ امید ہے کہ وہاں پر مزید ذخائر ہو سکتے ہیں، لیکن ہم لوگ بالکل ہی نہیں کر پا رہے. سب سے پہلے پاکستان کی حکومت کو چاہیے کہ یہاں پر کوشش کریں کہ جلد سے جلد ہم اپنے ملک کے اندر تیل اور گیس کے ذخائر تلاش کریں تاکہ ہم خود کفیل ہو سکیں. پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات، جو ہم باہر سے گندم وغیرہ منگاتے ہیں، اور دوسری بات سب سے بڑا جو بل بنتا ہے وہ تیل جو ہم کوکنگ آئل استعمال کرتے ہیں، یہ اس کا بنتا ہے. بہت کم تعداد ہے جو پاکستان میں تیار کی ہے مقدار ہے، زیادہ تر ہم باہر سے امپورٹ کرتے ہیں، ملیشیا سے، انڈونیشیا سے. اس بارے میں میں جہاں بیٹھا ہوں اسلام آباد کے اندر، اس کو کہتے ہیں پوٹھوہار ریجن، پوٹھوہار بیلٹ بھی کہتے ہیں اس کو. اگر میرے کوئی دوست ہیں یا آپ کے دوست ہیں جو مجھے سن رہے ہیں وہ اسپین میں رہتے ہیں، اگر وہ اٹلی میں رہتے ہیں، تو ان سے آپ اگر پوچھیں تو سب سے اچھا اولیو آئل جو ہے، زیتون کا تیل، وہ اسپین اور اٹلی میں پیدا ہوتا ہے. تو ہمارا جو یہ علاقہ ہے جس کو پوٹھوہار بیلٹ کہتے ہیں، یہ بالکل زیتون کی پیداوار کے لیے، یہاں پر فصل کے لیے بہت ہی اچھا ہے. اور یہاں پر قدرتی طور پر بھی اولیو آئل کی جو جنگلی درخت ہے وہ موجود ہے. لیکن یہاں پر کون کرے، کیسے کرے؟ گورنمنٹ کوئی پالیسی بنائے گی، ہمارے جو ایگریکلچر کے ادارے ہیں وہ کچھ کریں گے تو پھر ہی کام ہوگا، وہ بھی نہیں ہونا. اچھا، پہلے ہم لوگ دالیں جو تھیں وہ اپنی خود پاکستان کے اندر پیداوار ہوتی، دالیں بھی ہم باہر سے منگوا رہے ہیں کیونکہ جن جگہوں پہ دالیں اگتی تھیں وہاں پر شوگر ملیں لگا دی سیاستدانوں نے، اور وہاں پر گنا ہو رہا ہے. اب یہ ایک نئی مصیبت بن گئی. اس طرح الیکٹریکل کا سامان ہے وہ ہم منگواتے تو پاکستان کیا خود یہاں پر نہیں بنا سکتا، ہم مشینری باہر سے منگواتے، چلو وہ منگانے کی ضرورت ہے. اس کے علاوہ جو میڈیسن کا شعبہ ہے ہمارے یہاں، خام مال باہر سے آتا ہے اور اس کے علاوہ میڈیسن باہر سے درآمد کی جاتی ہے. تو انڈیا جو ہے وہ میڈیسن کے اندر کافی حد تک درآمد نہیں، ایکسپورٹ کرتا ہے. کیا ہم لوگ اس طرح فائدہ اپنے ملک کا نہیں بنا سکتے؟ ہم نہیں کر سکتے، لیکن ہم نے وہ کرنا نہیں. کشمیر کے علاقوں کے بارے میں جو پہاڑ ہیں ان کے بارے میں بتایا جاتا ہے. چائے کا بل ہمارا بڑا بنتا ہے ہر سال. تو کشمیر کے اندر جو پہاڑ ہیں ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کے چائے کے لیے بہت مناسب ہے، لیکن کون کام کرے؟ وہ کرنا نہیں ہے. ہم سے بہتر گورے تھے یہاں پر. جب یہ صدی شروع ہوئی، 19ویں صدی جس کو کہتے ہیں یا 20ویں صدی کہتے ہیں، 20ویں صدی شروع جو ہوئی 1900 کے بعد، 1910 یا 15 کی بات ہے، انگریز نے سرگودا کے اندر یہ سمجھا، بہتر سمجھا. انہوں نے دیکھا کہ یہ سرگودا کا جو علاقہ ہے وہ کینو کے لیے بہت اچھا ہے، تو انہوں نے
किसानों को ट्रेनिंग दी, उनको सहूलियात दी कि भाई आप कीनू पैदावार आप शुरू करो, तो उन्होंने कीनू शुरू किया। आज सरगोदा की जो फसल है कीनू की, वो एक्सपोर्ट भी हम करते हैं, पूरे पाकिस्तान में कीनू नजर आता है आपको। क्या किया उन्होंने, अंग्रेज़ों ने, उन्होंने चंद कदम फैसले किए, उन्होंने उसके ऊपर अमल किया, उन्होंने चीज़ों को देखा और कोशिश की ताकि वो कब्ज़ा माफिया था। लेकिन हमारे यहाँ अल्लाह का फजल है, तो जो किसी ने करना है काम, जिम्मेदारी है, वो तो करनी नहीं है। और क्या कहें हम इसके बारे में, क्या बात कर सकते हैं। तो अगर हम चाहें तो हर शोबे के अंदर अपने आप को बेहतर करके डॉलर्स जो है वो कमा भी सकते हैं और अपनी इंपोर्ट्स को कम कर सकते हैं, ताकि ये गैप कम होना शुरू हो। अच्छा, इसके अलावा अगर आप देखें तो हमारा जो आईटी का शोबा है, अरबों डॉलर, इतने पाकिस्तान की टोटल एक्सपोर्ट्स नहीं है, इस तकरीबन मेरे ख्याल में डबल जो है, ट्रिपल वो इंडिया जो है वो सिर्फ आईटी के शोबे से कमाता है। लेकिन हमारे यहाँ बेरोजगार नौजवान फिर रहे हैं। और पिछले दिनों मैंने आपको एक वीलॉग में बताया कि एक यूके की कंपनी जो थी वो पाकिस्तान के अंदर उसने अपना कोई सॉफ्टवेयर हाउस वगैरह यहाँ पर कुछ बनाया, दफ्तर वगैरह बनाया था, 700 एम्प्लॉयज़ थे। हमने यहाँ पर जो हालत की हुई है मुल्क की, उन्होंने जो अपना सब कुछ बंद किया, ठप किया और लोगों को फारग किया, दफ्तर समेटा और हो गए, कंपनी ख़त्म। हम लोगों ने तो यहाँ कुछ करना नहीं। या हमारे नौजवान यहाँ पे नशे पे लग जाएं, गलत कामों में लग जाएं, उधर लग जाएंगे, लेकिन हमने सीधे तरीके से उनको काम में उनसे नहीं लेना। तो ये जी 22 दफ़ा पाकिस्तान गया है IMF के पास, तो 22 दफ़ा भी हम अपने पाँव पे खड़ा उधार लेने के बावजूद बार बार जाना पड़ रहा है। तो ये गलतियाँ किसकी हैं? ये IMF की गलती है? ये किसकी गलती है? ये हमारे पुरानों की गलती है। IMF कहता है कि जी आप अपने पाँव पे खड़े हो जाए। वो 4 साल गुजरते नहीं, 22 प्रोग्राम 1958 से लेके अब तक हो चुके हैं जी। अच्छा, बेनज़ीर साहबा ने तकरीबन जी 3 प्रोग्राम किए, नवाज शरीफ साहब ने 3 प्रोग्राम किए, 2 प्रोग्राम किए, तो यूसुफ रज़ा गिलानी ने 1 प्रोग्राम किया, इमरान खान साहब ने जो पिछला IMF का प्रोग्राम जो शुरू हुआ था, जो भी मसला बना हुआ फंसा हुआ है लेकिन वो चल रहा था, तो ये हुआ। तो हम कब सुधरेंगे? हम अपने पाँव पे कब खड़े होंगे? IMF तो यही चाहता है कि भाई जिस मुल्क को मैं एक दफ़ा फंड दे रहा हूँ वो अपने पाँव पे खड़ा हो जाए, वो तो ये चाहता है ना। लेकिन यहाँ पर गरीब के ऊपर चलती है छुरी, अमीर को जो है वो मसला कोई नहीं है। तो यही जो प्रॉब्लम है ये चल रही है जनाब, आवाम समझ है इस बात के ऊपर। और ये IMF की जब आप सुनते हैं ना बात, उस बंदे के ना लांज भेजा करें जो बंदा ये कह रहा हो कि जी IMF जो है जी वो हमें ये कह रहा है, हमें वो कह रहा है। ये सिर्फ आप लोगों को ना, क्योंकि आप लोगों के पास नॉलेज नहीं होता, आप समझ नहीं पाते चीज़ों को। सीधी सी बात यही है कि वो आपको बका देते हैं, आपको गलत इंफॉर्मेशन देते हैं। मेन मसला इसी चीज़ के ऊपर है कि वो जो है अमीरों को टैक्स नेट में नहीं लाते, असल रसूख लोगों वाले लोगों से टैक्स ये वसूल नहीं कर सकते। यही इसका मेन मसला है पाकिस्तान का। अंदरूनी तौर पर भी मसला ये है और बैरूनी तौर पर भी मसला ये है कि हमने जो है वो अपने आप को डॉलर्स जो हैं वो भी हमने खर्च करने हैं, गाड़ियाँ बाहर से महंगी महंगी मंगवानी है, मेकअप भी बाहर से आएगा, हमारे जो गार्डन्स के अंदर जो कुर्सियाँ और टेबल पड़े होंगे वो भी बाहर से आएंगे, और सब अयाशियाँ ये बाहर से करेंगे, गरीब भुगतेगा उसका, सब कुछ गरीब भुगतेगा, सब मामला गरीब के ऊपर ही है। तो ये मामला हैं जी। उम्मीद है समझ आपको आ गई होगी। IMF कोई विलन नहीं है। IMF समझे कि एक बेहतर काम करने वाला एक इदारा है, तो चाहता है कि कोई भी मुल्क जो है अनस्टेबल ना हो और वो अपने पाँव पे खड़ा रहे, हम उनको उसको सपोर्ट करें। लेकिन वो सपोर्ट ऐसे नहीं करता कि भाई ले लो पैसे तुम जो मर्जी करो, नहीं, वो कहता है अपने मामला ठीक करो। वो पूरा प्लान देता है, पूरा प्रोग्राम देता है, और फिर जब वो प्रोग्राम शुरू कर देता है, कोई मुल्क मंजूर कर लेता है, तो फिर एशियन डेवलपमेंट बैंक, यूरोपीय यूनियन, सब लोग जो हैं वो कहते हैं ठीक है जी, अब ये बंदा, अब ये जो मुल्क है IMF के प्रोग्राम में आ गया, अब कोई मसला नहीं है। वो भी बगैर जो शराइत के फिर वो कर्ज देना शुरू कर देते हैं। तो ये पूरा एक पैकेज बन जाता है IMF के साथ। इजाज़त चाहता हूँ, उम्मीद है कुछ